वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के मामले पर PDM में शामिल जमातें भी मुतहरिक हो गईं। हुकूमती इत्तेहादियों ने फुल कोर्ट तश्कील देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर करने का फैसला कर लिया। PDM कायदीन पिटीशन दायर करने से कबल आज सुबह मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। लाहौर से ये रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब का मामला पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट भी मुतहरिक हो गई। PDM कायदीन सुबह 10:30 बजे मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अहम ऐलानात मुतवक्के हैं। PDM की जमातों के कायदीन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अपने वकला के हमरा सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। अदालत से वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब, सुप्रीम कोर्ट बार की नजरसानी दरखास्त और मुतलका दरखास्तों की एक साथ समाअत करने की इस्तदा की जाएगी। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI फे सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। MQM, ANP, BNP, बाप समेत दीगर इत्तेहादी जमातें भी दरखास्त गुजारों में शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन के हवाले से हुकूमती इत्तेहादियों ने नामवर वकला पर मुश्तमिल टीम भी तश्कील दे दी है। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब का मामला फौरी तौर पर अदालत में जाना बाइसे तशवीश है। JUI फे ने मामले में फरीक बनने का फैसला किया है। आज दरख्वास्त दायर की जाएगी। इमरान खान की सियासी जिंदगी झूठ पर खड़ी है। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला क्यों नहीं सुनाया जा रहा? PDM ने इक़्तिदार को चैलेंज के तौर पर कबूल किया। हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि ये केस जो इस वक्त 3 रुकनी बेंच के ज़ेर समाअत है, ये सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट सुने। 3 या 5 जजों का पैनल वो शायद अब इंसाफ के हवाले से लोगों के लिए उनका कोई फ़ैसला काबिल कबूल नहीं हो सकेगा। कि फ़ैसलों का इख्तियार हम नहीं छीन रहे उनका, लेकिन अदालत ख़ुद कहती है कि हमारे फ़ैसले पर आप तबसरा कर सकते हैं। हम आज भी फुल कोर्ट का मुतालबा इसलिए नहीं कर रहे कि हम खुदा न ख्वास्ता उनके फ़ैसले का इख्तियार छीन रहे हैं। हम उनको एक बड़े फोरम के अंदर फ़ैसला करने की दरख्वास्त कर रहे हैं। जहाँ तक इमरान खान की सियासत है, उसकी पूरी सियासी ज़िंदगी एक झूठे बयानिए पे खड़ी। एक दिन इलेक्शन कमीशन की तारीफ होती है, उसके ज़िमनी इलेक्शन के नतायज तस्लीम किए जा रहे हैं और अगले दिन उससे इस्तीफ़े का मुतालबा किया जा रहा है, इसलिए कि फॉरेन फंडिंग केस कौन तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है उसको। क्यों इदारे इस हवाले से अपना फर्ज सर अंजाम नहीं दे रहे और बिला वजह एक शख्स को आप सहारा दे रहे हैं। तो 2 दफ़ा फ़ैसला हुआ है। एक फ़ैसला जब इब्तिदा में यहाँ मीटिंग हुई थी तो इत्तिफ़ाक़ राय से फ़ैसला हुआ कि हम अब मुद्दत पूरी करेंगे, और एक जो परसों लाहौर में हुई उसमें यह फ़ैसला हुआ कि हम मुद्दत पूरी करेंगे। पंजाब की 37 रुकनी काबीना ने हल्फ उठा लिया। इस हवाले से गवर्नर हाउस लाहौर में तकरीब हुई। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने 9 मुंतखब वज़रा से हल्फ लिया। मैं सिद्क़ के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। बहैसियत वज़ीर हुकूमत सूबा पंजाब मैं अपने फ़राइज़, ईमानदारी, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और क़ानून के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सालमियत, इस्तेहकाम, यकजहती और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आप सबको बहुत मुबारक। मुस्लिम लीग नून के 4 अरकान ने काबीना का हिस्सा न बनने की कुर्बानी दी। उवैस लगारी, मलिक अहमद खान, ख्वाजा सलमान रफ़ीक और अताउल्लाह तारड़ ने वजारतों से दस्तबरदारी इख्तियार की। मुस्लिम लीग नून ज़राए के मुताबिक पंजाब काबीना का साइज़ 41 वज़रा से नहीं बढ़ सकता, जिसकी वजह से 4 अरकान काबीना का हिस्सा ना बने, जिनकी वजह 4 मज़ीद अरकान असम्बली को काबीना में एडजस्ट किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक ये 4 अरकान बर वक्त ना पहुँचने के बायस हल्फ ना उठा सके, जिनकी हल्फबरदारी दोबारा होगी।
स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि जहाजी साइज काबीना सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खुलम खुला खिलाफ वर्जी है। ट्रस्टी वज़ीर आला ने इक़्तिदार बचाने के लिए पंजाब हुकूमत के खजाने का मुंह खोल दिया। पंजाब काबीना की हल्फ बर्दारी पर रद्द-ए-अमल में चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि पंजाब काबीना का हल्फ मजाक से कम नहीं। 63 वजीर, मुशीर, मुआवने खुसूसी या पॉलिटिकल असिस्टेंट को वजीर के बराबर मुराद देकर ट्रस्टी वज़ीर आला सुप्रीम कोर्ट के हुक्म का मजाक उड़ा रहे हैं। पंजाब काबीना की हल्फ बर्दारी और काबीना का ये जहाजी साइस उन हुक्मरानों को नहीं बचा सकता। गैर आइनी इक़दाम के मुर्तकिब होने वाले इन हुक्मरानों पर तौहीन अदालत लगनी चाहिए। फवाद चौधरी ने कहा है कि पंजाब में काबीना बनाकर नून लीग ने सुप्रीम कोर्ट पर हमले की याद ताज़ा कर दी। अदालत उस्मा पर इस हमले को सख्ती से कुचला जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि इस वक्त रिटायर्ड जज रफीक तारड़ ने ब्रीफ केस देकर सुप्रीम कोर्ट को तकसीम किया। आज इसी खानवादे को दोबारा इदारे के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। सोशल मीडिया, वेबसाइट, ट्विटर पर इज़हार ख्याल करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि नून लीग के सुप्रीम कोर्ट पर हमले को सख्ती से कुचला जाना चाहिए। मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन इस्लामाबाद रवाना हो गए। मौलाना फजलुर रहमान के साथ उनका टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ। सियासी मामलात पर गुफ्तगू की। साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन अपने साहबजादे वफाकी वज़ीर सालिक हुसैन के हमरा लाहौर से इस्लामाबाद रवाना हुए, जहां वो अहम मुलाकातें करेंगे। तर्जुमान के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन को सुप्रीम कोर्ट ने तलब नहीं किया, ना ही वो पेश होंगे। चौधरी शुजात हुसैन और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। मुल्की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। लाहौर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। अदालत में ज़ेर समात केस के मुताल्लिक मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन में इजलास हुआ। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज, ख्वाजा साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह ने भी शिरकत की। सरदार अयाज सादिक, मलिक अहमद खान, अताउल्लाह तारड़ भी मुशावरत में शरीक हुए। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के हवाले से अदालत में ज़ेर समात के इस बारे मुशावरत की गई। मुस्तकबिल की सूरत हाल के हवाले से हिकमत अमली भी तय की गई। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भून ने आर्टिकल 63A नजरसानी दरख्वास्तों की समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील देने का मुतालबा कर दिया। जारी एलामिया में सदर बार ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के मामले ने आइनी बहरान गंभीर कर दिया है। आइनी बहरान के हल के लिए ज़रूरी है कि नजरसानी के लिए फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। आर्टिकल 63A का मुख्तसर फैसला मुतफ़िका नहीं था। 2 जज साहिबान ने इख्तलाफ किया था। 3 के मुकाबले में 2 जजेस का इख्तलाफ जाहिर करता है कि फैसले पर नजरसानी की बहुत गुंजाइश है। सदर सुप्रीम कोर्ट बार ने यह मुतालबा किया कि सियासी जमात अदलिया पर तनकीद करने की बजाय उसे फैसला करने दें। सुप्रीम कोर्ट बार के 5 साबिक सदूर ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से अहम आइनी मामलात पर नजरसानी की दरख्वास्त फुल कोर्ट बेंच को भेजने का मुतालबा किया है। सुप्रीम कोर्ट बार के 5 साबिक सदूर ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुतालबा किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट बार की नजरसानी दरख्वास्त फुल कोर्ट में भिजवाई जाए। अहम तरीन आइनी मुकदमात का तमाम फरीकैन को सुनकर एक साथ फैसला किया जाए। गुज़श्ता रोज़ हुक्मरान इत्तेहाद ने भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुतालबा किया गया था कि वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन के मामले के हवाले से दायर दरख्वास्त को फुल कोर्ट बेंच में भेजा जाए। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि हमजा शहबाज अक्सरियती वोट लेकर वज़ीर आला बने। 12 करोड़ आवाम के नुमाइंदे को ऐसे नहीं निकाला जा सकता। बास कानूनी मामलात हल तलब है। अब हर तरफ से मुतालबा आ रहा है कि आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए फुल कोर्ट बैठे और मामले को हमेशा के लिए हल कर दिया जाए। जबकि अता तारड़ बोले कि काफ लीग की पार्लिमानी पार्टी के लीडर का चुनाव कब हुआ और उसने खत कब लिखा किसी को मालूम नहीं। मसले के हल के लिए फुल कोर्ट समाअत होनी चाहिए। आज़म नज़ीर और अता तारड़ लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। पॉलिटिकल पार्टीज़ ने यक ज़ुबान हो के कहा, जो कि हुकूमती इत्तेहाद में हैं, कि ये मामलात इस तरह के हैं कि क्या ये मुनासिब हो कि अगर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जो वोट डाले जाने पे और ना गिने जाने पे तशरीही हुक्म को रिव्यू में चैलेंज किया, यानी उस पर नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर रखी है, उसको और मौजूदा जो मुकदमा है जिसमें ये वोट सही तौर पे शुमार हुए हैं या नहीं हुए उसको, और जो पहले मेंबरान डी सीट हुए हैं उसमें उनकी अपीलें सुप्रीम कोर्ट में पड़ी हैं, ये एक दूसरे से जुड़े हुए मुकदमात हैं
اور سب سے جو بنیادی مقدمہ ہے وہ آرٹیکل 63A کی تشریح کا مقدمہ ہے، جس سے یہ سارے معاملات حل ہوتے ہیں۔ تو یہ مطالبہ کیا گیا کہ اس کے لیے فل کورٹ یہ مقدمات سنیں اور انہیں یکجا کر کے سنا جائے تاکہ ملک کو اس آئینی بحران سے ونس اینڈ فار آل نکال دیا جائے۔ 12 کروڑ عوام کے منتخب نمائندے کو اگر عدالتی فیصلے کے ذریعے سے گھر بھیجنا ہے تو میں یہ ضرور سمجھوں گا کہ جو ٹرانسپیرنسی اور انڈیپینڈنس کا یہ تقاضا ہے کہ عدالت اس درخواست کو سنجیدگی کے ساتھ سنے، اور یہ قرین انصاف ہوگا کہ اگر اس کو تمام جو عدالت کے جج صاحبان ہیں فل کورٹ کے سامنے رکھا جائے۔ کاف لیگ کے پارلیمانی لیڈر کا نام بھی کسی کو نہیں پتا، وہ پرسوں پتہ لگا الیکشن والے دن جب مونس علائی صاحب نے ایک ٹویٹ کی کہ ساجد بھٹی نامی آدمی جو ہے وہ پارلیمانی لیڈر ہے۔ اب پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ کب ہوئی، اس کی فوٹیج کیوں نہیں ریلیز ہوئی، اس کے منٹس کہاں ہیں، پارلیمانی لیڈر کے حوالے سے یہ ساری چیزیں بڑی غور طلب ہیں۔ فل کورٹ کا مطالبہ اب سول سوسائٹی بھی کر رہی ہے، وکلا بھی کر رہے ہیں، ہر طرف سے یہ مطالبہ آ رہا ہے۔ تو اگر یہ مطالبہ ہر طرف سے آ رہا ہے، پی ڈی ایم نے بھی اس کا اعلان کیا ہے، تو اس میں حرج کوئی نہیں ہے کہ ایک فل کورٹ جو ہے وہ اس معاملے پر بٹھایا جائے، اس کا فیصلہ کر لیا جائے۔ ڈپٹی اسپیکر سردار دوست مزاری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کا معاملہ، تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف نے نمبر گیم پوری ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر دوست مزاری کے خلاف عدم اعتماد کے لیے 186 ووٹ درکار ہیں۔ تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کی نمبر گیم پوری ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ دوست مزاری کے خلاف جمع تحریک عدم اعتماد پر جلد کارروائی کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب اسمبلی کے جاری اجلاس میں کسی وقت بھی عدم اعتماد کی تحریک ایجنڈے پر رکھی جا سکتی ہے۔ خفیہ ووٹنگ میں ڈپٹی اسپیکر کے خلاف مزید ووٹ بھی مل سکتے ہیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ پنجاب کے عوام کا فیصلہ دیکھ کر حکمران اتحاد اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا۔ سیاسی بحران سے نکلنے کا واحد راستہ فوری شفاف انتخابات ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی صدارت میں پارٹی کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس بنی گالہ میں ہوا۔ اجلاس میں ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی غیر آئینی رولنگ اور عدلیہ مخالف مہم کا جائزہ لیا گیا۔ بابر اعوان نے کیس سے متعلق آئینی اور قانونی نکات پر بریفنگ دی۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ معیشت کی تباہی ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا رہی ہے۔ حکمرانوں کو ملکی حالات کی نہیں اپنے اقتدار کی فکر ہے، یہ جو مرضی کر لیں، عوام نے انہیں مسترد کر دیا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ 100 گنڈے اور 100 چھتر اب عمران صاحب کا مقدر ہے۔ اداروں کو دھمکی دینے والے اداروں کے ٹھیکیدار نہ بنیں۔ فواد چودھری کے بیان پر رد عمل میں مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ عمران خان کو اقتدار میں واپسی کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا کھیل نہیں کھیلنے دیں گے، دھونس دھمکی گالی سے انصاف کا قتل نہیں کرنے دیں گے۔ عمران خان کا بیرون ملک سازش کا بیانیہ دفن ہو چکا۔ چیئرمین پی ٹی آئی ممنوعہ فنڈنگ کیس میں NRO چاہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب سے متعلق مقدمے کی سماعت فل کورٹ کرے۔ لیگی رہنما طلال چودھری نے کہا کہ چودھری شجاعت کا خط بھی عمران خان کے خط کی طرح مقدس ہے۔ ہمارے ساتھ ستیلو جیسا سلوک اور دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ ٹھان لی ہے اب ناانصافی برداشت نہیں کریں گے۔ خان صاحب، آپ سے یہ لاڈلو والا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ ستیلا پن ہمیں منظور نہیں ہے۔ اگر آپ کا خط اتنا قیمتی اور مقدس ہے تو شجاعت کا خط بھی اس سے کم نہیں ہے۔ ہم فل کورٹ سے انصاف چاہتے ہیں، ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے۔ اب ہم نے یہ ٹھان لی ہے کہ نا انصافی برداشت نہیں کریں گے۔ رہنما تحریک انصاف حماد اظہر نے کہا ہے کہ سنا ہے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک سے فرار ہونے کا سوچ رہے ہیں۔ قانون کی سادہ زبان میں بھی لکھا ہے پارلیمانی پارٹی فیصلہ کرے گی۔ نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے، یہ پہلے اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں پھر ان سے مراد لیتے ہیں۔ ان کا اقتدار میں رہنا پاکستان اور جمہوریت کے لیے خطرناک ہے۔ وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ ڈپٹی اسپیکر صاحب سنا ہے کہ شاید ملک سے فرار ہونے کا سوچ رہے ہیں۔ میں انہیں کہوں گا کہ ابھی فرار نہ ہو، اگلا سیشن کریں اور جو اب سپریم کورٹ اور قانون کے مطابق جو احکامات آئیں گے کریں۔ اس وقت پوری لائرز کمیونٹی میں کنسنسس ہے کہ پارلیمانی پارٹی ہی فیصلہ کرتی ہے کہ آپ نے ووٹ کس طرف دینا، اور کیا اس میں آپ کو قانون دان ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اٹس اے پلین ریڈنگ جو ہے، پلین ریڈنگ آف دا لا
ایک سادہ اس کی اگر آپ زبان بھی پڑھ لیں جو لاء میں لکھا ہوا ہے تو اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ فیصلہ کرے گی. نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے کہ اداروں پہ، حکومتی ادارے ساروں پہ، کوئی ایک ادارے کی میں بات نہیں کر رہا، چاہے سپریم کورٹ ہو، سیکیورٹی کے ادارے ہوں، سارے اداروں پہ حملہ کرتے ہیں، پھر ان سے مراعات لینے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا اس وقت ہر لمحے اقتدار میں رہنا پاکستان کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے اور قانون کے لیے خطرے سے خالی نہیں ہے. سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ ملک کو معاشی بحران کی قیامت سے بچانے کے لیے بہت تھوڑا عرصہ رہ گیا ہے. نون لیگ عدلیہ کے خلاف کس ایجنڈے پر نکلی ہے؟ اپنے ٹویٹ میں شیخ رشید نے کہا کہ سیاسی عدم استحکام ملک کو ڈیفالٹ کی طرف لے کر جا رہا ہے. 30 اگست سے پہلے ہمیں اہم فیصلے کرنے ہوں گے، ورنہ شاید کوئی بھی حکومت نہ چلا سکے. مضبوط ریاست ہوگی تو سیاست بھی چلے گی. آج خام مال کی امپورٹ کے لیے ڈالر دستیاب نہیں ہے. اہم آئینی اور قانونی معاملے کو چھوڑ کر اٹارنی جنرل ملک سے باہر کیوں گئے؟ اکتوبر نومبر میں ہر صورت الیکشن ہوں گے. قوم تیاری کرے. شہباز شریف اور حمزہ اپنا سامان پیک کر لیں. نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کا کہنا ہے کہ نون لیگ عدم اعتماد کے حق میں نہیں تھی، 1 پوائنٹ ایجنڈے کی وجہ سے حکومت سنبھالنے پر قائل ہوئے. نواز شریف وطن واپس آئیں گے، سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ کیس کی سماعت کرے. ہم کسی طور پر بھی عدم اعتماد کے حق میں نہیں تھے، مگر جب جو قومی حکومت میں شامل جماعتیں ہیں انہوں نے اس بات پہ، اور ہماری جماعت میں سے بھی یہ آواز تھی کہ ریاست کو بچانے کے لیے اگر سیاست قربان کرنی پڑے تو کر دیں تاکہ ریاست بچ جائے. انتخابات اگر ریاست ہوئی تو ہوتے رہیں گے. یہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا جس کی وجہ سے ہم قائل ہوئے، اور جس مقصد کے لیے قربانی دی تھی وہ تھا پاکستان کا مالیاتی اداروں سے جو ڈیل ہونا تھی وہ ملکی مفاد میں ہو سکے تاکہ ملک دیوالیہ نہ ہو. اس کے راستے میں رکاوٹیں اتنی کھڑی کر دی گئی ہیں کہ آج وہ بھی فلفل کرنا ممکن نہیں نظر آ رہا. نظریہ نواز شریف پر عمل کیے بغیر پاکستان کو نہیں بچایا جا سکتا. اس کی قیادت کرنے کے لیے نہ صرف نواز شریف پاکستان آئیں گے بلکہ ہم سب تیار ہیں اس کے لیے. کل کا جو کیس ہے اگر آئین قانون کے مطابق چلنا ہے تو فل کورٹ جو ہے وہ کل کا کیس سنیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کاریا کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ٹرسٹی کہنے کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں. بتایا جائے کس کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. فل کورٹ بنانے پر عدالت کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. کاف لیگ مرکز میں ہماری اتحادی ہے. فل کورٹ ڈیمانڈ کی ہے حکمران اتحاد نے کہ اس فیصلے کے لیے فل کورٹ طلب کیا جائے. قابل احترام جج صاحبان نے سی ایم پنجاب کو ٹرسٹی سی ایم کہا ہے جس کی آئین میں تو کہیں گنجائش نہیں ہے. ایسی وضاحتیں، ایسی انٹرپریٹیشن یا ایسی چیزیں کیوں کر دی جاتی ہیں جو آئین سے بظاہر متصادم ہو، اس کی گنجائش نہ ہو. اس طرح ہمیں عدالتوں کا احترام کرنا ہے، اسی طرح سب نے اس ملک کے سیاسی آفیسز کا بھی احترام کرنا ہے. پارلیمان کا، سیاستدانوں کا احترام باقیوں سے کم نہیں ہے. ہمیں باقی سب اداروں کا بھی احترام ہے، لیکن یہ بھی ایک ملحوظ خاطر رکھنے کی ضرورت ہے. خدا کا خوف کرے، یہ تو وضاحت کرے کس کا مینڈیٹ تھا، کس نے ڈاکہ مار لیا. پی ٹی آئی رہنما شیریں مزاری نے کہا کہ دوست مزاری کی انتخابی مہم چلانے پر آج انہیں نہایت شرمندگی ہے. ٹویٹ میں شیریں مزاری نے کہا کہ زندگی میں اس شخص نے کبھی کوئی کام نہیں کیا اور محض استحقاق پر ہی زندگی گزارتا آیا ہے. نکما، نالائق اور نااہل ایسا ہے کہ سپریم کورٹ کا سادہ سا فیصلہ تک سمجھنے سے قاصر ہے. اب اس نے عدالت میں پیش نہ ہو کر خود کو ایک بزدل بھی ثابت کر دیا. اگر مقصد پر یقین اور اپنے فیصلوں کو اپنانے کی ہمت ہے تو سامنے آ کر مقابلہ کرو. تحریک انصاف میں تو عمران خان کی قیادت میں تمام صف اول میں لڑائی لڑی. ہم تو تمہاری طرح محافظین کے نرخے میں ہونے کے باوجود اپنی کرسی میں دبک کر بیٹھے، نہ ہی خوف سے لرزتے رہے. صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار شعیب شاہین کا کہنا ہے مخصوص لوگ سپریم کورٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. عدلیہ اور ججز کو متنازع بنانے کا طرز عمل بدلنا ہوگا. ملک کو نئے مساق جمہوریت کی ضرورت ہے. انہوں نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کی. ملک اس وقت
پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف جا چکا ہے، اور نہ صرف یہ بلکہ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ ایسے وقت میں عدلیہ کو بھی متنازع بنانا اور عدلیہ کے ان ججز کو متنازع بنانا کہ جب آج سے 4 دن 5 دن پہلے ایک ججمنٹ آئی، ڈیٹیل ریزننگ آئی، وہی اشخاص ان کی تعریف کر رہے تھے، یہ طرز عمل ہمیں چھوڑنا ہوگا۔ آئین اور ججمنٹس کو انٹرپریٹ کرنے کا اختیار صرف اور صرف سپریم کورٹ کو ہے، اور اگر سپریم کورٹ کا کوئی ماضی کا فیصلہ ہے، اس کا اطلاق، اس کی عمل درآمد اور اس کی انٹرپریشن بھی سپریم کورٹ نے کرنی ہے، کہ تمام جمہوری طاقتوں کو ایک میثاق جمہوریت کے اوپر اکٹھا ہونا پڑے گا، ہونا چاہیے، اور جس میں ڈیموکریٹک نارمز کے اوپر یہ حلف دیں آئین کی بالادستی اور رول آف لا پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ نمبر 2، اسٹیبلشمنٹ کا رول آپ کو ختم کرنا ہوگا، اور اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی بھی شخص اس طرح کی حرکت کرے گا تو آرٹیکل 6 کو امینڈ کریں اور اس کو اس کے مطابق پروسیڈ کریں۔ نیا میثاق جمہوریت کی آپ کو ضرورت ہے۔ آپ کو اگر کسی جج پہ اعتراض ہے تو اس کا آئین نے طریقہ دیا ہے، آرٹیکل 209 کے مطابق آپ ریفرنس فائل کریں اور اس ریفرنس کو اپنے منطقی انجام کو پہنچائیں۔ وزیراعظم سے شنگھائی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل یانگ منگ نے ملاقات کی۔ شہباز شریف نے تنظیم کے مقاصد کی تکمیل کے لیے پاکستان کی طرف سے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملاقات کے دوران SCO چارٹر اور شنگھائی اسپرٹ کے اصولوں کے لیے پاکستان کے مضبوط عزم کا اعادہ بھی کیا۔ وزیر اعظم نے امید کا اظہار کیا کہ SCO کے تمام ارکان امن کے قیام اور بین الاقوامی یکجہتی اور تعاون کو بڑھانے کے لیے مل کر کام کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم نے تنظیم کے رکن ممالک کے درمیان ٹرانسپورٹ اور کمیونیکیشن روابط کو بڑھانے پر زور دیا اور کہا کہ CPEC اس حوالے سے ایک مفید ماڈل کے طور پر کام کر سکتا ہے۔